हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है। ये मैंने स्प्रेड बनाया है जो कि सजिटेरियस, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। वो सब लोग जो कि मेरे चैनल के ऊपर अब शामिल हो रहे हैं और न्यू सब्सक्राइबर हैं, उनका बहुत शुक्रिया रीडिंग को लाइक करने के लिए, रीडिंग को देखने के लिए। और वो सब लोग जो ऑलरेडी मेरे चैनल का हिस्सा हैं और एक दफ़ा फिर वो यहाँ पे मौजूद हैं, मैं आप सब लोगों का बहुत दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आप मौजूद हैं और मौजूद रहें यहाँ पे मेरे साथ। ये रीडिंग जो है ये सजिटेरियस लोगों के लिए है और मार्च का महीना हम इसमें कवर करेंगे। यूजुअली इम्पॉर्टेंट दो ही चीज़ें कंसिडर की जाती हैं, एक तो रिलेशनशिप और दूसरे करियर में जॉब, बिजनेस, मनी मैटर्स, कुछ भी हो सकता है। मैं भी ये दोनों एस्पेक्ट जो है ये कवर करने की कोशिश करूँगी। सबसे पहले हम रिलेशनशिप में देखते हैं कि वो सजिटेरियस जो ये रीडिंग रिलेशनशिप के लिए देख रहे हैं या इस टाइम के ऊपर आपकी ज़िंदगी में रिलेशनशिप जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनके लिए क्या सूरत हाल है। अच्छा, सूरत हाल का जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें मुख्तलिफ़ बातें हो सकती हैं। इसमें कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो कि पहले आपको पता नहीं थी और फिर इवेंचुअली आपको पता चली और ग्रेजुअली जो है सिचुएशन में एक तब्दीली जो कि कह लें कि नेगेटिव तब्दीली है, ठीक है, सिचुएशन के अंदर एक ख़राबी है, वो आना शुरू हो गई। कोई राज सामने आ सकता है या आपका या जिस पर्सन के साथ आप डील कर रहे हैं उसका। ये भी मुमकिन हो सकता है कि कोई डिज़ीज़ हो, कोई बीमारी हो जो कि आपको या आपके पार्टनर में से किसी को लाहक हो, या आपके रिलेशनशिप में बाज़ दफ़ा डिप्रेशन या फिज़िकली कोई और एलिमेंट जो है वो भी रिलेशनशिप को ख़राब करने का बायस बनती है। ऐसा भी कुछ हो सकता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि आपको सिचुएशन जो है वो आपको समझ नहीं लग रही। हाँ, आप अपनी जगह पे बहुत ज़्यादा क्लियर हैं, आपको पता चल रहा है कि हालात कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं और चीज़ें जो हैं वो किस तरह की हो रही हैं। ऑन द अदर हैंड, जहाँ पे कुछ इस किस्म की बात है, वहाँ पे दूसरी तरफ ज़हनी तौर पे मेंटली आप एक वेटिंग पोजीशन के अंदर हैं। अच्छा, अब ये वेटिंग पोजीशन मुख्तलिफ़ तरह की हो सकती है। रिलेशनशिप की एंडिंग के बारे में भी हो सकती है, क्योंकि आपको बहरहाल पूरे से इस बात का अदराक है कि रिलेशनशिप जो है वो सही नहीं चल रहा। और ये भी हो सकता है कि जो कोशिशें आपने की हैं, जितनी एफ़र्ट्स आपने कर दी हैं ऑलरेडी, और वो नाकाम भी हुई हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अब जो नज़र आ रहा है वो ये है कि एट द मोमेंट आप फर्दर कोई कोशिश नहीं करना चाह रहे हैं। और वो जब सब कोशिशें जो नाकाम हो गई हैं इम्प्रूवमेंट की तरफ जाने के लिए, रिलेशनशिप को बेहतर बनाने के लिए, तो अब आप ज़हनी तौर पे इस बात के ऊपर तैयार हैं कि ओके, मुझे सिर्फ रुक के इंतज़ार करना है ताकि कुछ ना कुछ अगर कुदरत की तरफ से कोई चेंज आए तो उसको समझा जा सके। ये बात फॉर श्योर है कि स्प्लिट होती हुई सिचुएशन में लोगों के दरमियान में, दो लोगों के दरमियान में एक स्प्लिट आता हुआ नज़र आ रहा है। जो आपने एफ़र्ट्स की हैं उनका कोई रिज़ल्ट नहीं निकला है और आप मेंटली, फ़िज़िकली उन सारी एफ़र्ट्स के साथ थक चुके हुए हैं। आप उसके बाद जैसे एक ख़ास लेवल के ऊपर जाके इंसान हथियार डाल देता है। तो अब जो है वो सूरत हाल जो है वो जिसको हम कहते हैं क्रॉस रोड पे खड़ी है, ठीक है, और अब आप बिल्कुल स्प्लिट होने के मोमेंट आपका आ चुका हुआ है और किसी टाइम भी फ़ैसला भी हो सकता है किसी, और बेसिकली यहाँ पे आपको इंतज़ार है शायद अब फ़ैसले का, एक फ़ाइनल डिसीजन जो होना है, क्योंकि आपको ये समझ लग चुकी हुई है कि रिलेशनशिप जो है वो किसी तौर भी काम नहीं कर रहा और चीज़ों के अंदर कुछ किसी ना किसी दर्जे में नेगेटिविटी भी मौजूद है। यूजुअली जो सेजिटेरियस होते हैं मोस्टली ऐसे लोग होते हैं जिनका थिंकिंग पैटर्न जो है वो लॉन्ग टर्म पे होता है और उनका प्रोस्पेक्टिव जो है चीज़ों के बारे में वो भी एक वाइडर पर्सपेक्टिव से देख रहे होते हैं। इसके बावजूद बहरहाल ज़िंदगी में इस किस्म की सिचुएशंस आती हैं जहाँ पे इमोशंस जो हैं वो आपके बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी भी इस सारी सूरत हाल के अंदर भी
چاہے ایموشنلی آپ ڈسٹرب ہیں اس ٹائم کے اوپر، لیکن آپ کو چاہیے، آپ کے لیے سجیشن ہے یہاں پہ کہ جسٹ سمپلی ٹرائی ٹو لک دا بگر پکچر. ابھی بھی چیزیں اگر خراب بھی ہو رہی ہیں، ختم بھی ہو رہی ہیں، یا ان کے اندر کوئی اس قسم کا میجر ٹرن آ رہا ہے، تو بھی بہرحال یو کی ناٹ لوز دا سائٹ آف دیٹ بگر پکچر. اور یہ بات بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ بار بار اپنے آپ کو یہ بات یاد دلائیں یا یقین دہانی اس کی کروائیں، یا ریپیٹڈلی اپنے آپ کو بتائیں کہ آپ کو یو نیڈ ٹو ٹرسٹ دا ڈائریکشن آف دا یونیورس، جہاں پہ وہ آپ کو لے کے جایا جا رہا ہے، جس ڈائریکشن میں لے کے جایا جا رہا ہے. چاہے اگر ابھی زندگی کے اندر کچھ پرابلم بھی ہے، یا بہت زیادہ بھی ہو سکتا ہے آپ کی زندگی میں پرابلم ہو، پھر بھی اس کے باوجود یو کی ناٹ لوز دیٹ فیتھ اپون دا یونیورس. اور بہرحال آپ کو یہ بات ماننی ہے، جاننی ہے، اپنے آپ کو بتانی ہے کہ آپ کو اسی ڈائریکشن میں موو کرنا ہے جس میں یونیورس آپ کو لے کے جانا چاہ رہی ہے. اور اس میں یاد یہ رکھیے گا بات کہ اپنی انٹینشن جو ہے، ٹھیک ہے، اگر یہاں پہ آپ ریلیشن شپ بچانا چاہ رہے تھے تو اس میں آپ کی انٹینشن کیا ہے. اگر آپ کی چیزوں میں انٹینشن پازیٹیو ہے تو انرجی پازیٹیو ڈائریکشن میں فلو کرے گی، اور اگر آپ کی چیزوں میں انٹینشن نیگیٹو ہے تو آبویسلی پھر تو سب کچھ نیگیٹو ہی ہو جائے گا. اب ہم آ جاتے ہیں، یہ دیکھتے ہیں کہ ریلیشن شپ کے سے ہٹ کے، اور اگر یہ منی سے ریلیٹڈ سچویشن ہے تو تب بھی کیا ہے. وہاں پر بھی ایک ڈس اپوائنٹمنٹ ہے جو کہ یہاں نظر آ رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ کسی بڑی فرم میں جاب کر رہے ہیں، ان کو وہ اب کوشش کر کر کے تھک چکے ہیں، اور انہوں نے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کو اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا پڑے، اپنے لیے اپنے فیور میں کچھ نہ کچھ پروڈیوس کرنا پڑا ہو، ایسا پروفس کچھ ایسے دینے پڑے ہوں جو کہ میں یہاں پہ ٹھیک کام کر رہا ہوں، اور یا میرا یہاں پہ کوئی ایسا اللیگل جو ہے وہ نہیں تھا کچھ بھی سلسلہ. لیکن یہ بات آپ کر چکے ہوئے ہیں، اب آپ کے لیے فائنل ڈیسیژن کا ٹائم ہو سکتا ہے. یا دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ چونکہ بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ہے اس سچویشن کے اندر، ورک پلیس کے حساب سے بہت زیادہ چونکہ نیگیٹیوٹی ہے، سو چانسز آر دیئر کہ اب آپ انتظار کر رہے ہوں کہ کوئی نئی اپرچونٹی مجھے ملے اور میں یہ پریویسلی جو میرے پاس ابھی کرنٹلی جو جاب ہے یہ میں چھوڑ دوں. آپ نے اپنا مائنڈ میک اپ کر لیا ہوا ہے اس پوائنٹ کے اوپر کہ جتنی دیر تک مجھے نیکسٹ کوئی جاب نہیں ملتی بس اتنی دیر ہی مجھے یہاں رہنا ہے، اس سے زیادہ دیر مجھے یہاں نہیں رہنا. لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ جو نیا سٹارٹ ہے، جو نئی جاب کی اپرچونٹی ہے، وہ فی الحال آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. میرا یہ خیال ہے کہ موسٹ پروبیبلی یہ مئی میں ہو سکتا ہے، اس سے پہلے ہوتا ہوا نہیں نظر آ رہا. اور اس کے اگر یہ مئی میں بھی آپ کو کوئی ایسی اپرچونٹی نہیں ملتی تو پھر سیکنڈ ہاف میں بھی اینڈ آف دا ایئر چانسز آر دیئر کہ آپ کو کچھ نہ کچھ ایسی اپرچونٹی ملے جو کہ پھر آپ کو لانگ ٹرم میں بینیفٹ کر سکے. چونکہ پیسوں سے ریلیٹڈ مسائل ہوں گے جاب کے اندر اور جاب چھوڑنے پر بھی، سو چانسز آر دیئر کہ فیملی لائف ڈسٹرب ہو، گھر والے ناراض ہو جائیں، تھوڑی بک جھک جھک ہو، یہاں وہاں منہ ماری کرنے پڑے. لیکن مینٹلی آپ چونکہ کلیئر ہیں، آپ کو اپنے گولز پتہ ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کس طرح سے ہو رہا ہے، سو آپ اپنے آپ کو اس پوزیشن میں ضرور ہوں گے کہ آپ اپنے آپ کو کام ڈاؤن کر سکیں. یہ بات اس میں غور طلب ہے کہ خاص طور پہ جو ٹائم پیریڈ ہوگا، آپ یہ کہہ لیں کہ بالکل مارچ کا سیکنڈ ویک بھی ہو سکتا ہے، اور پھر سملرلی اپریل کا سیکنڈ ویک یا ارلی اپریل جو ہے وہ ہو سکتا ہے. یہ وہ ٹائم پیریڈ ہوں گے جو آپ کے لیے ذرا مشکل ہوں گے اور چیزوں کو مینیج کرنا ذرا مشکل ہوگا. یہ بات بہرحال یاد رکھنے کی ہے کہ جو آپ نے اپنے لیے پیٹرن سیٹ کیا ہے یا جو آپ نے اپنے لیے سوچ بنائی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کو جب تک فردر کوئی اپرچونٹی نہیں مل جاتی تب تک آپ کو یہاں پہ اپنی جگہ پہ موجود رہنا ہے. اس بارے میں آپ نے اگر ابھی چونکہ یہ ریڈنگ جب میں ابھی کر رہی ہوں تو ابھی مارچ اینڈ سٹارٹ نہیں ہوا ہے، سو موسٹ پروبیبلی جب آپ یہ دیکھیں گے تو شاید ابھی آپ پراپرلی اس فیز میں نہ ہوں.
لیکن یہ مہینہ جو ہے آپ نے جیسے سوچ لیا ہے سب کچھ، سمجھ لیا ہے سب کچھ، اور اب ابھی لیکن ابھی ٹائم ہے ایکٹ کرنے میں، ابھی ٹائم ہے، یہ وہ والا ٹائم پیریڈ یہاں پہ چل رہا ہے. سو یہ تھی سیجیٹیریس لوگوں کے لیے سن مون اسینڈنٹ ریڈنگ. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں آپ سے نیکسٹ ویک میں پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.